الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے تو میرے پیارے بچوں آج ہم بات کریں گے کہ ہم نے بری عادتیں چھوڑنی ہے اس کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے تو آپ اپنے ہاتھوں کو اپنے پاس رکھنا سیکھیں اپنے منہ اور ناک میں ڈالنا چھوڑ دیں جب ٹیچر کوئی کام نہ کرا رہی ہوں تو غور سے توجہ سے ان کی بات سنیں اور اپنے ہاتھ اپنے سامنے باندھ کے رکھیں تو آج ہم ک ساؤنڈ کرتے ہیں ک کیٹ کیٹ آپ میرے ساتھ ساتھ بولیں ک کیٹ ک کپ ک کپ ک کپ ک کیک ک کیک ک کیک ک ک کیپ ک ک کیپ ک کار ک کار ک کار ک کلپ ک ک کلپ ک ک کلپ کومب ک ک کومب ک کومب ک کوٹ ک کوٹ ک کوٹ ک کین ک کین ک کین ک کیرٹ ک کیرٹ ک کیرٹ ک کیمل ک کیمل ک کیمل اب ہم ک کو لکھنا سیکھیں گے اس کو آپ جو چار لائنوں والی کاپی ہے اس کی درمیان کی دو لائنوں میں لکھتے ہیں آپ اوپر سے شروع کریں آدھا سرکل بنائیں آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ نے اوپر سے پینسل سے شروع کیا اور اس کو گول آدھا دائرہ بنانا ہے الٹے طرف دائیں طرف سے آپ نے اس کو دائیں طرف سے آدھا دائرہ بنانا ہے ٹھیک ہے الٹی طرف آدھا دائرہ بنائیں گے آپ اوپر سے شروع کریں گے اور اس کو آدھے دائرے کی شکل میں نیچے لے کے آئیں گے پینسل اٹھائے بغیر ک ک اس کو آپ اوپر سے شروع کریں گے اور آدھے دائرے کی شکل میں نیچے تک لے کے آئیں گے ک ک آپ نے چار لائنوں والی کاپی کے بیچ کی دو لائنوں میں لکھنا ہے اس کو اوپر سے آدھے دائرے کی شکل میں نیچے لے کے آئیں گے ک ک ک اب آپ ایک لائن میں آپ کو لکھ کے دکھا رہی ہوں باقی لائنیں آپ نے خود لکھنی ہے جتنی زیادہ پریکٹس کریں گے اتنا زیادہ اچھا لکھنا آئے گا ک ک دو درمیان کی لائنوں میں لکھنی ہے اوپر سے شروع کریں آدھا دائرہ بنا کے نیچے آ جائیں ک ک ک ک ک ک تو اب ہم نے لکھنا بھی سیکھ لیا اب ہم دوبارہ سے دیکھ لیتے ہیں کیٹ ک کیٹ بلی کو کہتے ہیں ک کیٹ اور یہ ہے کپ ک کپ اردو میں بھی ہم اس کو کپ کہتے ہیں اور یہ ہے ک کیک ک کیک اور اردو میں بھی کیک کو کیک ہی کہتے ہیں یہ ہے کیپ ک کیپ کیپ کو اردو میں ٹوپی کہتے ہیں اور یہ ہے کار ک کار اس کو اردو میں بھی کار ہی کہتے ہیں اور یہ ہے ک کلپ کلپ اس کو اردو میں بھی کلپ ہی کہتے ہیں ک اور یہ ہے کومب ک کومب اردو میں اس کو کنگھی کہتے ہیں اور یہ ہے کوٹ ک کوٹ تو کوٹ کو اردو میں بھی کوٹ ہی کہتے ہیں اور یہ ہے ک کین اور اس کو اردو میں بھی کین ہی کہتے ہیں ک کین اور یہ ہے ک کیرٹ کیرٹ کو اردو میں گاجر کہتے ہیں ک کیرٹ یہ ہے ک کیمل کیمل کو اردو میں اونٹ کہتے ہیں ک کیمل امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی اس کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا